صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سے کام ہے نعت محبوب خدا سے کام ہے نعت محبوب خدا سے کام ہے سب پر یہ نعت محبوب خدا سے کام ہے نعت محبوب خدا سے کام ہے نعت محبوب نعت محبوب خدا سے کام ہے سنا سے کام ہے رات دن ان کی سنا سے کام ہے رات دن ان کی سنا سے کام ہے رات دن ان کی سنا سے قسمت کے اٹھتے بیٹھتے اے خوشا قسمت کے اٹھتے بیٹھتے ہم کو مدح مصطفیٰ سے کام ہے ہم کو مدح سے کام ہے ہم کو مدح مصطفیٰ سے وچ قبر نکیرا جد پوچھیا دس کیڑے عمل کمائے تو میں نے کہہ دیا ہم کو مدح مصطفیٰ سے کام ہے ہم کو مدح مصطفیٰ سے اہل زر اہل زر تم سے تو کچھ مطلب نہیں مطلب مطلب نہیں مطلب نہیں مطلب نہیں مطلب نہیں مطلب نہیں مطلب نہیں اہل زر تم سے تو کچھ مطلب نہیں مصطفیٰ صلی اللہ سے کام ہے مصطفیٰ صلی اللہ سے کام ہے مصطفیٰ صلی اللہ
کربلا سے اہل زر تم سے تو کچھ مطلب نہیں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ سے کام ہے ہم کو مصطفیٰ صلی در در پہ یہ سر ہم سے جھکایا نہیں جاتا بس مصطفیٰ صلی اللہ سے کام ہے صلی اللہ لبوا آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جھولیاں کتنے مزے کی بھیڑ تیرے پاک در کی ہے جب ہی تو کہتے ہیں کہ مصطفیٰ صلی اللہ سے کام ہے مصطفیٰ صلی اللہ سے لے کے جائے ان کے رازے تک سلام سلام یہ مدینے کی ہوا سے کام ہے یہ مدینے کی ہوا سے کام ہے یہ مدینے کی ہوا سے سید الساجدین حضرت امام زین العابدین نے رضی اللہ تعالی آپ نے بارگاہ رسالت میں آپ نے عرضی پیش کی ان نلتے یا ریحا سبا یومن ارض الحرم بلغ سلام بلغ سلامی روضۃ فیہا النبی المحترم یہ مدینے کی ہوا سے کام ہے یہ مدینے کی ہوا سے کام ہر جگہ اور ہر گھڑی ہر شخص کو خلق کے حاجت روا سے کام خلق کے
حاجت روا سے خان وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی خلق کے حاجت روا سے کام ہے خلق کے حاجت